غیر الحق وکنتم آیاتی تستکبرون, اور اللہ کی آیتیں جب تیری سامنے پڑھ کے سنائی جاتی تو تکبر سے پلٹتا. آج ہے نہیں ہمارا معاملہ بھائی, فلاں چیز حرام ہے, دیکھا جائے گا تکبر. تکبر سے تو پلٹتا جب ہماری آیتیں تجھے سنائی جاتی. ہمیشہ تکبر کو کافر نہیں کرتے, ہم لوگ بھی کرتے اللہ کی آیتوں سے تکبر. جب ہم آیتیں ہماری سنائی جاتی رب کی اور ہم پیٹ پھیر کر چلے جاتے ہیں, دیکھا جائیں گا بول کر آگے بڑھ جاتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا اے نبی تم اگر دیکھتے کیا حالت ہوتی. فرشتے نکالتے ہیں, نکالنے کے بعد پکڑتے ہیں ٹاٹ کا گندا سڑا ہوا بدبودار, جس میں سے مرے ہوئے ماس سڑے ہوئے گوشت کی بدبو آتی ہے, نکالتے ہیں لپیٹتے ہیں,